नाज़रीन, साउथ कोरिया की जानिब से इंटेंशन जाहिर की जा रही है फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने की। दूसरी तरफ पेरिस से बड़ी खबर है। पेरिस ने यानी फ्रांस ने इसराइलियों के वीजा बंद करना शुरू कर दिए हैं। वीजा रिजेक्ट करना, एंट्री बंद करना जो है शुरू कर दी है। एक तारीखी इकदाम है जो फ्रांस से सामने आ रहा है। इससे पहले यूरोपियन से ऐसा किसी इकदाम की खबर नहीं आई इन तमाम डेकेड्स के अंदर जो है, लेकिन अब वहां पर भी प्रेशर इतना ज्यादा है कि आप कोई प्रैक्टिकल इकदाम जब उठाए तो इसराइलियों की जो वीजा एंट्री है वो रिजेक्ट करना उन्होंने शुरू कर दी है। दूसरी तरफ नाज़रीन, इसराइल के अंदर जो पैरालाइज मूवमेंट है जिसका आगाज किया गया है, पहली बार इस सतह की मूवमेंट हो रही है, इस सतह की तहरीक चलाई जा रही है कि नेतन्याहू को जब उठाकर ही बाहर फेंका जाए और सीज फायर जब वो करवाया जाए, तो उसके अंदर जब बड़ी गैर मामूली डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इसराइल की तमाम टॉप यूनिवर्सिटीज उन्होंने इसमें शिरकत करने का ऐलान कर दिया है। इजराइल की तमाम लेबर यूनियंस उन्होंने इसमें शिरकत करने का ऐलान कर दिया है। इजराइल की डॉक्टर यूनियन उन्होंने इसमें शिरकत करने का ऐलान कर दिया है। ये तो है मतलब टॉप ऑफ द लाइन, और इसके साथ बाकी बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस वो भी ऐलान जो है वो करते चले जा रहे हैं। ये यूनिवर्सिटीज जो हैं ये इनके इक़्तिदार की अलामत है, इनकी टेक्नोलॉजी की अलामत है। यहीं पर इनकी फौजियों की ट्रेनिंग से रिलेटेड बहुत सारे प्रोग्राम्स भी हैं। फिर सारी टेक्नोलॉजी तो यहीं पर रिसर्च सारी हो रही होती है। तो तमाम जो टॉप यूनिवर्सिटीज हैं उन्होंने ये अनाउंस किया है। तो एक आलमी सतह के जो प्रेशर है वो भी बहुत ज्यादा है, और एक अंदरूनी सतह के ऊपर जो प्रेशर है वो भी अभी सतह को जब वो पहुंच रहा है। तो ओवरऑल आइसोलेशन और रिजेक्शन की तरफ जो है वो इजराइल जा रहा है। तमाम सूरत जब आपके सामने रखेंगे, पहले जरा साउथ कोरिया से जो खबर आ रही है, साउथ कोरिया फलस्तीनी रियासत को तस्लीम नहीं करता है क्योंकि वो भी तो वेस्ट, जिसको हम वेस्ट कहते हैं, तो उसमें ऑस्ट्रेलिया, साउथ कोरिया और जापान भी आते हैं। हालांकि ये मशरिक में, जापान तो मशरिक का सबसे पहला मुल्क है, जब सूरज शुरू होता है तो सबसे पहली किरण जब जापान में पड़ती है, लेकिन वो भी वेस्ट का हिस्सा है। वेस्ट बेसिकली एक पॉलिटिकल टर्म आप इसको कह सकते हैं जो वेस्टर्न ब्लॉक है। तो साउथ कोरिया और जापान जो है ये वेस्टर्न ब्लॉक का चुका हिस्सा है, तो ये भी फलस्तीनी रियासत को तस्लीम नहीं करते हैं। लेकिन अब चुके नाज़रीन, बर्तानिया, फ्रांस, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, ये तमाम वेस्ट की बड़ी पावर्स हैं, यानी अमेरिका को अगर हम निकाल दें तो ये तमाम बड़ी ताकतें हैं, इन्होंने अनाउंस कर दिया है। तो इसके बाद साउथ कोरिया और जापान के ऊपर भी प्रेशर है, चूंकि मुजाहरे तो वहां भी हो रहे हैं, और फिर उनका जो पूरा इत्तेहादी है वो किसी और डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो उनको भी उस डायरेक्शन में मूव करना है। तो आज उन्होंने एक इंटेंशन जाहिर की है और उन्होंने कहा कि हम फलस्तीनी स्टेट सोल्यूशन जो है उसको हम मानते हैं। साउथ कोरिया एक्सप्रेस डीप कंसर्न ओवर इजराइल्स प्लान टू ऑक्यूपाई गाजा स्ट्रिप, और आगे फिर उन्होंने तफसील में लिखा कि जो पैलेस्टीनियन स्टेट सोल्यूशन है उसकी हम जब हिमायत करते हैं, तो आने वाले दिनों में वहां से भी कोई बड़ी खबर आ सकती है। और फिर उसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात भी है, जो आलमी मंजरनामा है, जो तिजारती जंग है, उसका भी इसके साथ लिंक है। और वो कैसे है? तिजारती जंग की वजह से साउथ कोरिया और जापान जो है वो ये सोचने लग गए हैं कि ये जो हमने यहां पर चाइना के साथ, नॉर्थ कोरिया के साथ फड्डा ले रखा है, और उसकी वजह से अमेरिका हमसे ऐसी ऐसी चीजें मनवा लेता है, और हम इतना ज्यादा उसको बियर कर रहे हैं इकोनॉमिकली हर अंदाज के अंदर। और अब जो उसने ये वाली ताजा तरीन टर्म्स मनवाई हैं, तो वहां पर ये सोचा कि भाई हम चाइना के साथ दोस्ती क्यों ना कर लें। अभी आपने देखा एक बड़ा इकदाम सामने आया कि साउथ कोरिया ने बॉर्डर से अपने जो लाउड स्पीकर हैं वो हटा लिए, उसके बाद नॉर्थ कोरिया ने भी अपने स्पीकर हटा लिए, एक बुनियादी इकदाम। तो वो चूंकि इस ब्लॉक की तरफ मूव कर रहे हैं, जो ब्लॉक देखें, नॉर्थ कोरिया जो है वो दुनिया का वाहिद मुल्क है, इस तरह का तो कोई इस्लामी मुल्क भी नहीं है। उसने बकायदा अपने कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि इजराइल एक प्रॉक्सी है, यानी उन्होंने इजराइल को बकायदा अपने कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया और इस अंदाज में शामिल किया हुआ है। तो इस ब्लॉक की तरफ बढ़ना यानी कि उनको फिर फलस्तीनी रियासत की तरफ भी मामला जब करना पड़ेगा। और चूंकि जो इजराइल का ब्लॉक है वो तो अब छोटा होता चला जा रहा है, असल जो बड़ा ब्लॉक बन रहा है वो तो फलस्तीन की सपोर्ट वाला है, क्योंकि अब उसमें फ्रांस, जर्मनी, ये सारे मुल्क भी आ चुके हैं। तो ये अच्छा, फ्रांस से क्या खबर है? फ्रांस ने जनाब आज एक तारीखी इकदाम उठाया, और उसके बाद इजराइल को इतनी मिर्चें लगी हुई हैं, उनको समझ नहीं आ रही कि करना क्या है। फ्रांस ने इजराइलियों के जो वीजाज हैं वो बंद करना शुरू कर दिए। ये कितना बड़ा इकदाम है, यानी आप सोचेंगे इन्होंने जाना तो यूरोप ही है ना, यूरोप में ही जाकर सैर तफरीक करनी है, वहीं पर इनके कारोबार है, सारी चीजें हैं। तो अगर यूरोप भी उनको धुतकार रहा है और फ्रांस ये कर रहा है तो फिर क्या होगा? फ्रांस ने जो इब्तिदा की है, इजराइल की एक वन ऑफ द टॉप एयरलाइन है, उसके वर्कर्स के लिए, यानी जो इजरायली हैं, यहां से उन्होंने जाना था पेरिस के अंदर, इजराइल से इन्होंने जाना था यानी पेरिस में, उनका वीजा जो है वो रिजेक्ट किया गया है, और उनका वीजा लगा हुआ था, रिन्यू होना था, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया है। ये आगाज है। फ्रांस हाल्ट्स द रिन्यूअल ऑफ द वीजा फॉर EI airline security personnel in Paris as part of the diplomatic missions. Suspension of the visa renewal for the security staff of the Israeli airline in Paris due to the war in Gaza. ये आप एक तारीख रकम होती है देख रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने ये बात की है कि नेतन्याहू का जो डिनायल है, नेतन्याहू की जो रिजेक्शन है कि उसने अपने करीबी तरीन इत्तेहादियों की बात नहीं मानी, तो उसके बाद हम मजबूर हुए हैं फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर। यह ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने बात की है। तो अब आप जरा देखें कि ड्यू टू द वॉर इन गाजा,
تو جب فرانس یہ سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ بھائی سیز فائر کیا جائے اور اسرائیل نے بات نہیں مانی تو فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کی طرف چلے گئے. اب ان کے اوپر پریشر یہ ہے کہ اس سے بھی نہیں معاملہ رک رہا, تو پھر اب اور اقدام اٹھائیں, سینکشنز لگائیں. تو اب یہ پریکٹیکل اقدامات یعنی ویزا بند ہونا اسرائیلیوں کا یہ کوئی معمولی بات تو ہے نہیں. اس کے ساتھ خبر یہ ہے کہ جو بائیک آؤٹس ہو رہے ہیں, جیسے ناروے نے انویسٹمنٹس نکال رہی ہیں, بہت ساری کمپنیز ہے وہ اپنی شپمنٹس بند کر رہی ہیں, تو اس کے جو اثرات ہیں وہ اسرائیل کے اوپر ہونا شروع ہو گئے ہیں. مثال کے طور پہ آپ دیکھیے, اسرائیل کا چینل 12 یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ آرمی جو ہے وہ اس وقت ڈسکورڈ گیپس ریلیٹڈ ٹو دا شارٹیج آف اسپیئر پارٹس کی بڑی شارٹیج ہو گئی ہے فار ملٹری وہیکلز ڈیو ٹو دا بائیکاٹ آف اسرائیل بائی فارن کمپنیز. اب آپ دیکھیں یہ جو سوفسٹیکیٹڈ مشینری ہے اس میں بھی اگر آپ ایک پرزہ اس میں نہ ہو تو وہ ساری کی ساری وہ مشینری فیل ہو جاتی ہے. F-35 اتنا بڑا سوفسٹیکیٹڈ ویپن, ایک چھوٹا سا پرزہ نہیں ہے تو وہ پورے کا پورا فارغ ہے. اسی طرح تو اب چونکہ کمپوننٹس دیکھیں اسرائیل کی اب جو پوری بات سامنے آ رہی کہ اسرائیل کو پوری ویسٹرن کمپنیز, پورا ویسٹرن سسٹم, پوری ویسٹرن گورنمنٹس, ان کی ساری اکانومی وہ چلا رہی ہے. تو ان کے جو F-35 ہیں اس کا پارٹ ایک کہاں سے آ رہا ہے, ایک کہاں سے آ رہا ہے, ان کی جو ساری اسی طرح ڈیفنس انڈسٹری ہے, ان کے اکوپمنٹ ہے, اس کا ایک پارٹ ادھر سے, ایک پارٹ ادھر سے, ایک کمپوننٹ ادھر سے, تو وہ جو ایک کمپوننٹ بھی مس ہو جائے تو پھر وہ فارغ ہے. تو اب اس کے اثرات جو ہے وہ آنا شروع ہو گئے. اسی درمیان جناب علی ایک بڑی خبر اسرائیل کا YT میڈیا ہے اس نے رپورٹ کی ہے, اس کے مطابق اسرائیلی آرمی اور ویسٹرن آفیشلز کی ملاقات ہوئی ہے اور ویسٹرن آفیشلز نے اسرائیلی آرمی کو کہا ہے کہ تمہارے پاس یہ ایبلٹی نہیں ہے کہ تم حماس کو شکست دے سکو. Questions raised at a meeting between the military leaders and the western officials regarding the army's inability to defeat Hamas. ویسٹرن آفیشلز نے کہا کہ تمہارے پاس تو یہ ایبلٹی نہیں کہ تم حماس کو شکست دے سکو, تم وہاں پر کرو گے کیا الٹیمیٹلی. The military establishment fears the failure of the operation to occupy Gaza city even before it begins. اسرائیلی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ بھی اس خوف میں مبتلا ہے کہ یہ آپریشن جو ہے وہ غزہ سٹی کو آکوپائی کرنے کا یہ فیل ہو جائے گا. اور ادھر سے ویسٹرن آفیشلز کہہ رہے ہیں کہ تم تو حماس کو شکست دے نہیں سکتے, تمہاری تو یہ ایبلٹی نہیں ہے. 22 مہینے کوئی معمولی عرصہ نہیں ہوتا ہے. اس وقت اچھے طریقے سے یاد ہے کہ بس یہی لگتا تھا کہ یہ 2-4 مہینوں کی میکسیمم بات ہے, 1 سال تک کی کیا یہ چلے گا, پھر 1 سال مکمل ہوا, پھر 2 سال سے زیادہ یعنی 2 سال اب آلموسٹ پورے ہونے جا رہے ہیں اکتوبر میں, تو یہ اندازہ نہیں تھا کہ 2 سال چلے گی. تو بہت ٹائم ہوتا ہے, بہت ٹائم ہوتا ہے. غزہ کے انہوں نے بہت تباہ کیا, حماس پھر بھی موجود ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں تمہارے پاس یہ ایبلٹی نہیں. تو ایکچولی تو یہ ہارے ہوئے ہیں اور اس ہار کا جواب ان کے پاس یہ ہے کہ دیکھیں ابھی کون سا جنگ ختم ہوئی ہے. تو جو کہ ہارے ہوئے ہیں تو جنگ کو چلا رہے ہیں, بھائی فاتح ہوتے تو جنگ رک جاتی. اچھا اسی درمیان جو ہے وہ ہیرڈز کیا رپورٹ کر رہا ہے, اسرائیلیوں کے ساتھ پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے. ہیرڈز فار اسرائیلیز ٹریولنگ دس سمر ا بگ کوسچن ڈو وی سے ویئر وی آر فرام. اب اسرائیل کے اندر ایک آپ اس کو روایت کر لیں یا جو بھی ہے کہ وہ ہر سمر میں there is considered a must go for many Israelis, کہ وہ ہر سمر میں جو ہے وہ ٹریول کرتے ہیں ابراڈ, مختلف کنٹریز کے اندر جاتے ہیں. لیکن اب چونکہ اسرائیل کی جو ریپوٹیشن ہے وہ سب کے سامنے ہے, تو اسرائیلی جو ٹورسٹ ہیں that are getting the cold shoulder in many places and sometimes worse, اب وہ اپنی آئیڈینٹی چھپا رہے ہیں. اب جیسے انہوں نے لکھا نا کہ اب بھی کویسچن ڈو وی سے ویئر وی آر فرام, کیا ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ ہم اسرائیل سے آئے ہوئے, ہمارا تعلق اسرائیل سے, کیا ہم یہ باہر بتا سکتے ہیں. تو آگے پھر وہ لمبی چوڑی رپورٹ میں لکھتے ہیں کہ اسرائیلی جو ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ وہ اپنی شناختیں چھپا رہے ہیں. وہ ریسٹورینٹس پر جائیں, وہ بیچز پر جائیں, وہ کسی پبلک اسپیس کے اندر جائیں تو اپنی آئیڈینٹی چھپا رہے ہیں کہ ہم اسرائیل سے ہیں, ہمارا تعلق ہے. چہرے پر تو نہیں لکھا ہوا, تو ہمارا تعلق جب اسرائیل سے نہیں ہے. یہ اسرائیلیوں کے ساتھ پہلی بار ہو رہا ہے. اب یہ جو اندر پیرالائز موومنٹ انہوں نے شروع کی ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کیونکہ اسرائیلیوں کو براہ راست وہ چیز فیل ہو رہی ہے, ایک ایک اسرائیلی کو اس کے جو کنسیکوینسز ہیں وہ نظر آ رہے ہیں کہ وہ دنیا میں روٹین میں ٹریول کرتے ہیں اور ان کی جو مرات ہیں اور ان کی پروٹیکشن ہے وہ تو وہاں کے لوگوں سے بھی زیادہ ہے. تو اب ان کو اس طرح سے دھتکارا جا رہا ہے کہ وہ چھپتے پھر رہے ہیں. اس سے بڑی ان کے لیے کوئی ذلت ہو سکتی ہے, اس سے بڑے ان کے کنسیکوینس, اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آگے مزید کیا ہونے جا رہا ہے. تو اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ یہ کوئی عقل مند قوم نہیں ہے. ویسے یہ شیطان کا چیلا جو بیٹھا ہوا ہے وزیر اعظم, تو مکاری, سازشیں, فساد, جنگیں یہ ان کی تاریخ کا حصہ ہے. لیکن یہ کوئی عقل مند قوم نہیں ہے. اگر کوئی عقل مند قوم ہوتی تو وہ یہ نہ کرتی. اور پھر پیچھے سینچریز کی ہسٹری کو بھی انہوں نے سیکھا نہیں ہے. 4000 ایئرز کی ہسٹری ہے, 4000 ایئرز کی, اس کو بھی انہوں نے سیکھا نہیں. اور ان کے ساتھ کیا کیا معاملات ہوتے رہے. اس لیے یہ کوئی عقل مندی کا کام انہوں نے نہیں کیا. اب آپ دیکھیں پوری دنیا میں ذلیل ہو رہے ہیں. اچھا اب جو اندر تحریک شروع ہو رہی ہے وہ بالکل یعنی کہ غیر معمولی ہے,
اور اس سے پہلے اس طرح کے نہیں ہوئے. لاکھوں کی تعداد میں مظاہرین بھی اس سے پہلے نکلے ہیں اور وہ کافی تھا نتنیاہو کی گورنمنٹ گرانے کے لیے. لیکن چونکہ نتنیاہو یہ سمجھتا ہے کہ یہ اس کا بیسٹ پاسبل چانس ہے تو جو کرنا ہے ابھی کرنا ہے, تو اس لیے, اور پھر امریکنز کی ایک ایشورنس تھی. تو اب کچھ اور ہونے جا رہا ہے. ایک تو اس وقت جو ہے جو اسرائیل کا ایئر فورس چیف ہے اس کے گھر کے باہر مظاہرہ ہو رہا ہے, اسرائیل کے ایئر فورس چیف, اور پھر ایئر فورس چیف نے آ کر ملاقات کی ہے جس میں کیپٹنز کی فیملی چونکہ لیڈ کر رہی ہیں تو انہوں نے جا کر ایئر فورس چیف کو کہا کہ جنگ بندی کرواؤ. مدرز آف دا سولجرز, اب اس میں صرف کیپٹنز نہیں ہیں, وہ اسرائیلی فوجی جو غزہ میں لڑ رہے ہیں ان کی مدرز نکلی ہوئی ہیں. پروٹیسٹ آؤٹ سائڈ دا اسرائیلی ایئر فورس کمانڈر ہوم ڈیمانڈنگ اینڈ ٹو دا وار ان غزہ. صرف کیپٹنز کی فیملی نہیں, اسرائیلی فوجی جو غزہ میں لڑ رہے ہیں ان کی مدرز وہاں پر نکلی ہوئی ہیں. مدرز میٹ ود دا ایئر فورس کمانڈر and demanded that he stop participating in an illegal war. اور یہ رپورٹ کون کر رہا ہے؟ اسرائیلی میڈیا. illegal war. تو کمانڈر نے آ کر, ایئر فورس چیف نے آ کر ملاقات کی اور اس سے انہوں نے کہا کہ یہ جنگ رکاؤ. ایک تو یہ چیز ہوگی. کل کے روز جو ہے نا ناظرین, وہاں پر میس ریلیز کا آغاز ہو رہا ہے اور اگلے 72 گھنٹوں کے اندر جو تحریک ہے وہ اپنی پیک کو پہنچ جائے گی. لیکن کل سے میس ریلیز کا آغاز ہو رہا ہے. مدرز آف دا ریزرو سولجرز کال فار وائڈ اسپریڈ مارچز ٹو ڈیمانڈ این اینڈ ٹو دا وار. وائڈ اسپریڈ. اور اس میں اب نئی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ صرف اب کیپٹنز کی فیملیز نہیں ہیں بلکہ جو فوجی غزہ میں لڑ رہے ہیں ان کی فیملیز نکلی ہوئی ہیں. یہ ایک نئی ڈیولپمنٹ ہے, یہ اسرائیل کے اندر کا مرحلہ ہے. اچھا, اب اگلی ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے؟ ان کی جو تمام ٹاپ یونیورسٹیز ہیں اور باقی سمجھ لیں کہ آل فیلڈز آف لائف, وہ جناب انہوں نے پارٹیسپیٹ کرنے کا اعلان کر دیا ہے پیرالائز موومنٹ کے اندر. تل اویو یونیورسٹی, ون آف دی ٹاپ یونیورسٹی, بین گورین یونیورسٹی, ہائفا یونیورسٹی, اوپن یونیورسٹی, ہیبری یونیورسٹی, یہ ان کی یعنی ٹاپ 10 یونیورسٹیز میں یہ تمام آتی ہیں. تو انہوں نے اناؤنس کر دیا, اور یہ اناؤنسمنٹ بات چونکہ اوپر سے اناؤنسمنٹ شروع ہو رہی ہے تو یہ نیچے سے نیچے جو ہے وہ اناؤنسمنٹ آتی چلی جا رہی ہے. ابھی اگلے گھنٹوں میں مزید پتہ نہیں وہاں سے اناؤنسمنٹس آنے والی ہیں کیونکہ 72 گھنٹوں کا ٹائم ہے کہ اس وقت جا کر یہ پیک میں جائے گی تو اور بہت سارے ادارے اس میں شامل ہو جائیں گے. ہیبری یونیورسٹی stated in a statement there will be no revival for Israel without the return of the hostages from Gaza. ہیبری یونیورسٹی نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا کہ اگر ہم کیپٹیوز کو واپس نہ لا سکے اسرائیل کا کوئی ریوائول نہیں ہونے والا ہے. ہیبری یونیورسٹی ان یروشلم announces of its participation in the protest. اس کے ساتھ جو ڈاکٹرز یونین ہے اس کے ساتھ جو لیبر یونین ہے, یعنی یہی ساری یونینز ہوتی ہے نا, لیبر یونین اور وہ پورے ملک میں کام کر رہی ہے, انہوں نے بھی اعلان کر دیا ہے. ڈاکٹر یونین ان اسرائیل, we have decided to allow the doctors to join the prisoners families strike. باقاعدہ مطلب پیرالائز وہ کرنے جا رہے ہیں, اسٹرائک کرنے جا رہے ہیں. لیبر یونین ایسوسیشنز calls on all the unions to enable workers to participate. تمام کے تمام جو ورکرز ہیں وہ اس میں آ کر جب شریک ہوں. یہ لیبر یونین اناؤنس کر رہی ہے کہ تمام اپنی ملک کے اندر کام کرنے والی جو یونینز ہیں وہ اس میں آ کر شریک ہوں. اب آپ دیکھیں تمام فیلڈز آف لائف سے, اور ابھی اناؤنسمنٹس آنی ہیں. اس کے ساتھ اسرائیلی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ فوج کی شدید کمی پڑ گئی ہے غزہ میں داخل ہونے سے پہلے. اسرائیلی آرمی ایسٹیمیٹ before expanding the operation in Gaza shortage in number of soldiers compared to the required numbers. جتنے فوجی ریکوائرڈ ہیں اس کی کمپیریزن میں بہت زیادہ شارٹیج ہے. اچھا, دو انالیسز میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں اور یہ حاضر سروس جنرل ہے, حاضر سروس ریزرو کا جنرل ہے, اس کے دو ہیڈ لائنز میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. There is no benefit from this war, only harm. اس جنگ سے صرف ہمیں نقصان ہی ہو رہا ہے, فائدہ کوئی نہیں ہے. We have deployed an unprecedented military force in Gaza for 2 years. 2 سال ہم نے unprecedented level کے اوپر ہم نے فورس وہاں پر ڈپلائی کی. And if we have not succeeded so far, what will another military operation will achieve? یعنی ہم نے اتنی بڑی فوج جب وہ غزہ میں ڈپلائی کی 2 سال تک اور ہم نے کچھ اچیو نہیں کیا. تو اگر ہم نے 2 سال تک کچھ اچیو نہیں کیا تو پھر ہم اس نئی ڈپلائمنٹ سے کیا اچیو کر لیں گے؟ بھائی 2 سال ہم نے اتنا زور لگایا اور unprecedented لاکھوں کی فوج وہاں پر بھیجی, کچھ حاصل نہیں ہوا. اب یہ دیکھیے, Israel's targeting of Palestinian reporters in Gaza is not collateral damage, it's a strategy. Harrods یہ رپورٹ کر رہا ہے, یعنی وہ نیریٹو کے اوپر مکمل ایک جنگ جاری ہے. تو جرنلسٹ کو ہٹ کرنا یہ کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہے. کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے کہ دونوں طرف سے گولیاں چل رہی ہیں تو اس میں ڈیمیج ہو گیا دونوں طرف کا, کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہے, یہ باقاعدہ اسٹریٹجی ہے. تو یہ ہیرڈز رپورٹ کر رہا ہے. اچھا, ادھر ویسٹ بینک کے اندر بھی ایک سائلنٹ وار ناظرین جاری ہے. ویسٹ بینک کی خبر کم بنتی ہے لیکن ویسٹ بینک کے اندر بھی ایک سائلنٹ وار جو وہاں پر جاری ہے, اور وہاں پر سیٹلرز کو انہوں نے باقاعدہ ایک منصوبہ بندی کے تحت جب وہ ان کو مسلح کیا ہوا ہے, اسلحہ دیا ہوا ہے, وہ وہاں پر جا رہے ہیں, حملے کر رہے ہیں, ڈسپلیس کر رہے ہیں. کیونکہ جو بنیادی مقصد ہے وہ صرف غزہ کو ڈسپلیس کرنا نہیں ہے, ویسٹ بینک کو بھی ہے, کیونکہ غزہ کو ڈسپلیس کرنے سے اسرائیل کے مقاصد پورے نہیں ہوں گے. وہ ویسے بھی اپارتھائڈ ہی رہے گا. گریٹر اسرائیل بنانے کے لیے تمام فلسطینی آبادی کو یہاں سے ڈسپلیس کرنا ضروری ہے. تو وہ
पैरेलल जो है वो वेस्ट बैंक के अंदर भी एक भरपूर और मुकम्मल खौफनाक जो वॉर क्राइम्स है वो हो रहे हैं. फर्स्ट सेटलर थ्रेटन, देन इजरायली सोल्जर्स ऑर्डर्ड देम आउट, another Palestinian village in the West Bank displaced. पहले इजरायली सेटलर्स आए, फिर इजरायली फौज आई और एक और गांव जो है वो मुकम्मल तौर पर डिस्प्लेस कर दिया गया. टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ पैलेस्टीनियन जब वहां पर डिस्प्लेस हो चुके हैं. एक और खौफनाक खबर है, यूनाइटेड नेशन के जनरल सेक्रेटरी ने इसके ऊपर बात की है. रिपोर्ट्स के मुताबिक जो इजराइल की जेलें हैं उसमें फलस्तीनियों के साथ बहुत खौफनाक सलूक हो रहा है और उनके साथ सेक्सुअल वायलेंस भी हो रहा है. तो यूएन के जनरल सेक्रेटरी ने स्टेटमेंट जारी की है, कंसर्न्ड अबाउट द पॉसिबिलिटी ऑफ इजरायली सिक्योरिटी एलिमेंट्स कमिटिंग सेक्सुअल वायलेंस अगेंस्ट पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स. तो एक तो है गजा में रहने वाले, वेस्ट बैंक में रहने वाले जो इजराइल की जेलों में है फलस्तीनी, वो भी एक एक लम्हा उनका बहुत अजियत में है, बहुत तकलीफ में है, उनके साथ बड़े मजालिम वहां पर हो रहे हैं. और यूनेस्को ने कहा है कि जो लॉस ऑफ एजुकेशन हो रहा है, इससे खतरा यह है कि लॉस्ट जनरेशन इन गाजा जब पैदा होगी, एक पूरी की पूरी जनरेशन जो है वो इसमें खो जाएगी. तो बहुत ज्यादा इजराइल ने मजालिम किए हैं और करता चला जा रहा है. उसने कोई कसर नहीं छोड़ी है, उसने कोई कसर नहीं छोड़ी है जुल्म करने. और देखें, अगर आप जंग लड़ता ना, तो जंग में तो अगर आप जेनोसाइड को निकाल दें, जो इजराइल ने सिविलियन एरियाज को हिट किया है, सिविलियंस को शहीद किया है, उसको अगर आप निकाल दें तो बताएं जरा इजराइल की क्या उसने हासिल किया है. तो अल्टीमेटली तो उसने सिर्फ सिविलियंस ही को मारा है. तो सिविलियंस को मारने का जो है वो जिम्मेदारी किसके ऊपर, यानी कि उसको रोकने की जिम्मेदारी हमास की थी. भाई वो तो ऑलरेडी एक महकूम कौम है. ये जिम्मेदारी जॉर्डन की थी, इजिप्ट की थी, सऊदी अरब की थी. तो असल में ये जो भी हुआ है उसके जिम्मेदार ये खामोश बैठे हुए हैं, जिन्होंने आकर भेड़िए को जो है वो बकरियों के रेवड़ के ऊपर हमला करने से रोका नहीं. जिम्मेदार वो हैं, ठीक है ना, जिम्मेदार वो हैं कि जो 22 महीनों तक खामोश बैठे रहे और सिर्फ जवाब घटते रहे और कंडेमनेशन जारी करते रहे. तो ये इस वक्त के नाज़रीन ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर किया. आपने राज लगा करें, इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.